الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين وقال الله تبارك وتعالى ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر ألف لام ميم غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون بنصر الله ينصر من يشاء وقال الله تبارك وتعالى وتلك الأيام نداولها بين الناس وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين صدق الله العظيم. بزرگوں اور میرے پیارے اسلامی بھائیوں، اللہ رب العزت کا بے انتہا کرم اور احسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہم سب کو ایمان کی دولت سے نوازا ہے۔ بارگاہ خداوندی میں ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت مرتے دم تک ہمارے ایمان کی عقائد کی حفاظت فرمائیں، جب تک ہمیں دنیا میں زندہ رکھیں ایمان و عقائد کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھیں، اور جب ہمارے لیے موت کا فیصلہ فرمائیں ایمان والی، عافیت والی، اللہ رب العزت کی رضامندی والی موت نصیب فرمائیں۔ آج 5 اگست 2020 کا دن اپنے سینے میں ایمان کی حرارت اور گرمی رکھنے والے لوگوں کے لیے رنج و غم کا دن بھی ہے۔ بظاہر خوش نظر آنے والا مسلمان آج اپنے سینے میں رنج و غم لیے ہوئے گھوم پھر رہا ہے۔ ہر ایک کے چہروں سے یہ بات صاف ظاہر معلوم ہوتی ہے کہ مسلمان پریشان حال ہے، اور آج ایک ظالمانہ عمل وجود میں آ رہا ہے۔ جس جگہ پر سینکڑوں سالوں تک اللہ رب العزت کے بارگاہ میں سجدے کیے گئے،
अल्लाह रब्बुल इज्जत का नाम बुलंद किया गया, जिस मिंबर से अल्लाहु अकबर की सदाएं लगाई गई, आज उस जगह को मुनहदिम कर दिया गया, जमीन बोस कर दिया गया, और उसकी जगह पर बिल्कुल उसके खिलाफ, बिल्कुल उसके ऑपोजिट मंदिर की तामीर हो रही है। ये वो दिन है कि एक सच्चा और पक्का ईमान वाला इस दिन को कभी नहीं भूलेगा। वैसे मजमूई तौर पर मुसलमान पूरी दुनिया में परेशान हाल हैं, साथ साथ हिंदुस्तान के जो मुसलमान हैं वो बहुत सारी मुसीबतों से परेशान हाल है, घिरे हुए हैं, और कई ऐसे गहरे जख्म हैं जिनको मुसलमानों ने, हिंदुस्तान के मुसलमानों ने बर्दाश्त किया है। आज जो हमारे सीने पर जख्म लगाया जा रहा है बहुत ही खतरनाक है। हर मुसलमान दिल ही दिल में ये चाहता है कि काश कोई हमारे कंधे पर हाथ रखने वाला होता, हमको तसल्ली देने वाला होता, हमारी हौसला अफजाई करने वाला होता। हर मुसलमान अंदर से टूटा हुआ है। लेकिन मेरे भाइयों, आज मैं जो बात करने बैठा हूं उसका मकसद भी यही है कि कुछ तसल्ली नसीब हो जाए, कुछ दिलों को इत्मीनान हासिल हो जाए, क्योंकि मायूसी ये मुसलमान के लिए मुनासिब नहीं है, बल्कि नाउमीदी और मायूसी को कुफ्र कहा गया है। ये ईमान वालों का काम नहीं है। ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह। खैर, मैंने आपके सामने कुरान करीम के अलग अलग मकामात से कुछ आयतें पढ़ी हैं। पहली जो आयत है उसका तर्जमा यह है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इस्तईनू बिस्सब्रि वस्सलाह, ए ईमान वालों, अल्लाह रब्बुल इज्जत से मदद हासिल करो सब्र के जरिए और नमाज के जरिए। मुसीबत है तो सब्र का दामन पकड़ लो मजबूती के साथ, और नमाज का दामन पकड़ लो। इन्नल्लाह मअस साबिरीन, अल्लाह रब्बुल इज्जत सब्र करने वालों के साथ हैं, ये अल्लाह का वादा है। इन्हीं आयतों में, बाद वाले आयत में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया, वलनबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जू'i व नक़सिम मिनल अमवालि वल अनफुसि वत्थमरात, कि हम ईमान वालों को अलग अलग तरीके से आजमाएंगे। कभी तो खौफ के जरिए आजमाएंगे, कभी भूख के जरिए आजमाएंगे, कभी माल और औलाद की कमी के जरिए आजमाएंगे। अलग अलग तरीके से उनकी आजमाइश होगी। वबश्शिरिस साबिरीन, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि नबी जी सब्र करने वालों को खुशखबरी सुना दो कि जब ये आजमाइशों में तुमको मुब्तला किया जाए, उस वक्त जो कोई सब्र से काम लेगा, अल्लाह के फैसलों पर राजी रहेगा, जजा फजा नहीं करेगा, हाय वावेले नहीं करेगा, तो उनको खुशखबरी सुना दो। कौन सब्र करने वाले? अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबतुन क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। सब्र करने वाले वो लोग जिनको अल्लाह ताला खुशखबरी सुना रहे हैं कि वो ऐसे लोग होते हैं कि जब मुसीबत आती है तो इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ते हैं और सब्र से काम लेते हैं। आज हिंदुस्तानी मुसलमानों के लिए काला दिन है, सियाह दिन है, तारीख का ये ब्लैक डे है। आज हम भी इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ते हैं और अल्लाह रब्बुल इज्जत से सब्र की तौफीक मांगते हैं। रब्बना अफ्रिग अलैना सब्रा व थब्बित अक़दामना वंसुरना अलल कौमिल काफिरीन। आज दुश्मनान इस्लाम बड़े हौसलों के साथ, बड़े जोशो खरोश के साथ बातिल को साबित करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन मेरे भाइयों, कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल इज्जत का इरशाद है, वतिलकल अय्याम नुदाविलुहा बैनन नास, ये दिन तो हम अदलते बदलते रहते हैं, कभी इसकी बाजी कभी उसकी बाजी, कभी इसकी बारी कभी उसकी बारी। ये अय्याम, ये हालात बदलते रहते हैं। एक वक्त था जब हिंदुस्तान में मुसलमानों ने 600 साल तक हुकूमत की है। आज एक वक्त है कि हम कई सालों से जुल्म सितम बर्दाश्त कर रहे हैं। रब्बे जुल जलाल की जात से ये बाइद नहीं है कि वो थोड़े से वक्त में बाजी पलट दे और फिर से हमको इक्तिदार पर पहुंचा दे। अल्लाह रब्बुल इज्जत के लिए कोई चीज मुश्किल नहीं है। और ऐसे वाकयात पेश आए हैं, तारीख इस्लाम उठाकर आप देखें, ऐसे वाकयात पेश आए हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने थोड़े से वक्त में बाजी पलट दी है।
21वें पारे में सूरह रूम है। उसकी चंद इब्तिदाई आयतें मैंने पढ़ी थी, उसका तर्जुमा गुलिबती रूम, रूमी लोग मगलूब हो गए, फी बिदई सिनीन, मक्का के नजदीक के इलाकों में। आगे अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं वहुम मिन बादि गलबिहिम सयगलिबून फी बिदई सिनीन, क्या चाहे रूमी मगलूब हो गए लेकिन चंद सालों में फिर गालिब आ जाएंगे। इसका पूरा पस मंजर ये है, वाकया ये है कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत से नवाजा गया, उस वक्त अरब के पूरब और पश्चिम की जानिब दो बड़ी बड़ी सल्तनतें कायम थी। पूरब की तरफ ईरान था और ईरानियों का मजहब आतिश परस्ती थी, यानी आग की पूजा करने वाले थे। और पश्चिम की तरफ रूमी थे और रूमियों का मजहब ईसाइयत था। और रूमियों का दारुस सल्तनत यानी राजधानी कुस्तुनतुनिया, यानी आज के दौर में जिसको हम इस्तांबुल कहते हैं, वो था। वो ईसाई लोग थे। तो रूमी और ईरानियों के दरमियान उस जमाने में लड़ाइयां होती रहती थी। और ये दोनों रूमी और ईरानी उस वक्त की सुपर पावर ताकतें थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हिजरत करने से चंद साल पहले ईरान ने पूरी तैयारी के साथ रूमियों पर हमला कर दिया और रूमियों को ऐसी शिकस्त दी, ऐसा हराया कि पूरे शाम और फलस्तीन पर ईरानियों का कब्जा हो गया। रूमियों के बड़े बड़े चर्च और उनकी शानदार यादगारें मिट्टी का ढेर बन गई। जब ये खबर मक्का में पहुंची तो मक्का के मुशरिकीन को उससे बड़ी खुशी हुई, क्योंकि मक्का वाले भी मुशरिक थे और ईरानी भी मुशरिक थे। और अल कुफ्रु मिल्लतुन वाहिदुन, कुफ्र एक ही मिल्लत है, एक ही कौम है। इसके तहत उनको खुशी हुई। और मुशरिकीन मक्का के मुसलमानों को ये ताना देने लगे कि देखो ईरानी गालिब आ गए, ईरानी जीत गए और ईरानी मुशरिक है और हम भी मुशरिक हैं। तो जैसे ईरानी जीत गए, हम भी एक वक्त आएगा कि तुम्हारे ऊपर जीत हासिल करेंगे, हमें फतह नसीब होगी। और ईसाई, चूंकि उनके पास आसमानी किताब थी इंजील, तो और मुसलमानों के पास आसमानी किताब है कुरान, तो जैसे वहां ईसाई शिकस्त खा गए, हार गए, तुम भी यहां हार जाओगे। और इससे मुसलमानों को बहुत सदमा हुआ, रंजो गम भी हुआ। मुसलमान परेशान हाल थे, रंजीदा थे, गम में मुब्तला थे। और मुशरिकीन मक्का इससे नेकफाली लेते थे, खुशफाली, कि जैसे वहां मुशरिकीन यानी ईरानी जीत गए, हम मक्का के मुशरिकीन भी मुसलमानों के सामने जीत जाएंगे। और ईरानियों का जीतना गोया इस बात की दलील समझते थे कि मुशरिक यानी जो शिर्क है, शिर्क वही असल मजहब है, तभी तो जाकर ईरानी जीते हैं मुसलमानों के सामने। अगर शिर्क असली मजहब न होता तो आज मुसलमान जीत जाते और ईरानी हार जाते। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस मौके पर ईमान वालों की तसल्ली के लिए कुरान करीम में वादा फरमाया, फी बिदई सिनीन वहुम मिन बादि गलबिहिम सयगलिबून फी बिदई सिनीन बिनस्रिल्लाह यंसुरु मन यशा व हुवल अजीजुर रहीम वअदल्लाह। अल्लाह ताला ने फरमाया कि मुसलमानों को मायूस होने की जरूरत नहीं है, रंजीदा और गमगीन होने की जरूरत नहीं है। चंद सालों में बिदउन का लफ्ज इस्तेमाल किया जाता है 3 से लेकर 9 सालों तक। चंद सालों में रूमी फिर गालिब आ जाएंगे और ईरानी फिर हार जाएंगे। और ये जो कुछ भी होगा वो अल्लाह की मदद से होगा। यंसुरु मन यशा, और अल्लाह जिसकी चाहे मदद करता है। और उस दिन जबकि रूमी जीतेंगे और ईरानी हारेंगे, मुसलमान खुश हो जाएंगे। अब ये ऐसे वक्त में पेशीन गोई की जा रही है जिस वक्त जाहिरी कोई असबाब ऐसे नहीं थे जिससे कोई ये यकीन कर सके कि चंद सालों में रूमी फिर से खड़े होंगे और ईरानियों को हराएंगे। ऐसा कोई नक्शा जाहिर में दिखाई नहीं देता था। लेकिन अल्लाह का वादा सच है और अल्लाह ताला जो फरमाते वो होकर रहता है। इसी की बुनियाद पर मुशरिकीन मक्का तो बहुत हौसलेमंद थे उस वक्त,
اور उनको तो कुरान के इस वादे पर यकीन नहीं था। तो उबई बिन खल्फ आया हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास और कहने लगा कि चलो शर्त लगाते हैं, थोड़े सालों में अगर रूमी जीत जाएंगे, ईरानियों को हरा देंगे, तो मैं तुमको 10 ऊंट दूंगा, और अगर ये बात नहीं होती है तो तुम मुझे 10 ऊंट देंगे। ये किस्म की शर्त थी, जुआ था। उस वक्त तक जुआ हराम नहीं करार दिया गया था। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने इस शर्त को मंजूर कर लिया और ये मामला तय पाया कि अगर थोड़े सालों में, थोड़ी मुद्दत में रूमी नहीं जीतते हैं, ईरानियों को हराते नहीं हैं, तो अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु उनको 10 ऊंट देंगे, उबई बिन खल्फ को। ये बात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम हुई। हुजूर ने फरमाया, सिद्दीक अकबर और उबई बिन खल्फ के दरमियान 3 साल का मामला तय हुआ था कि 3 साल के अंदर अंदर अगर रूमी जीत जाते हैं तो उबई बिन खल्फ सिद्दीक अकबर को 10 ऊंट देगा, और 3 साल के अंदर अंदर अगर रूमी जीतते नहीं हैं, ईरानियों को हराते नहीं हैं, तो सिद्दीक अकबर शर्त हार गए, वो 10 ऊंट देंगे। हुजूर ने सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु से फरमाया कि बिदून का लफ्ज 3 से लेकर 9 सालों तक के लिए बोला जाता है, लिहाजा तुम एक काम करो, 3 साल के बजाय थोड़े साल और बढ़ा लो, 9-10 सालों तक की ये शर्त कर लो, और इस पर यानी मुद्दत बढ़ाने पर राजी करने के लिए हुजूर ने फरमाया कि 10 की बजाय 100 ऊंट की शर्त लगा लो। चुनांचे सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने 10 के बजाय 100 ऊंटों की शर्त लगाई। ये मामला तय हुआ। मुशरिकीन मक्का को तो यकीन ही नहीं था। चुनांचे शर्त मुकम्मल हो गई, और इधर करना अल्लाह रब्बुल इज्जत का ये करना हुआ कि जैसे करकराती धूप के बीच में अचानक बादल छा जाते हैं और बारिश होती है, ऐसे ही बगैर असबाब के नामुमकिन जो चीज लग रही थी, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसको मुमकिन बना दिया, और इधर रूमी खड़े हुए और रूमियों ने ईरानियों को हरा दिया, और यहाँ रूमी जीत गए। और अल्लाह रब्बुल इज्जत की कुदरत यह है कि जिस दिन रूमी जीते उसी दिन यहाँ मुसलमान भी बदर के मैदान में मुशरिकों के साथ अपनी ताकत का मुजाहरा कर रहे थे। बदर का मैदान गर्म था, उधर रूमी जीते जो ईसाई थे और मुशरिक हारे, इधर बदर के मैदान में मुसलमान जीते जो एक अल्लाह की इबादत करने वाले हैं, और मुशरिकीन मक्का की इधर शिकस्त हुई, हार हुई। तो मुसलमानों को डबल खुशी नसीब हुई और मुशरिकीन को डबल गम नसीब हुआ। ये जो बाजी पलटी वो सब कुछ करने वाली जात अल्लाह रब्बुल इज्जत की है। अल्लाह रब्बुल इज्जत असबाब का मोहताज नहीं है। वतिलकल अय्याम नुदाविलुहा बैनन्नास, अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं कि ये दिन हम अदलते बदलते रहते हैं, हम बारी बारी मौका देते हैं, आज इसकी बारी कल उसकी बारी। इसलिए एक वक्त था कि इस मुल्क में हमने 500 बरस तक हुकूमत की है, लेकिन आज एक वक्त ये भी है कि बाबरी मस्जिद जो हमारे सरों का ताज थी, जालिमों के हाथों शहीद कर दी गई, और आज उसकी जगह पर मंदिर की तामीर हो रही है। जाहिरी तौर पर एक मुसलमान को इसका रंज और गम जितना भी हो उतना कम है, लेकिन याद रखें ये दिन और ये हालात बदलते रहते हैं, एक जैसे हमेशा नहीं रहते हैं। इस वाक़ये से मुसलमानों का रंजीदा होना तो अपनी जगह दुरुस्त है, लेकिन मायूस हो जाना ये सही नहीं है। एक ईमान वाला कभी मायूस नहीं होता है। ऐसे कई वाक़यात हैं जिसमें जाहिर में तो मुसलमानों को शिकस्त दिखाई दी, ऐसा महसूस हुआ कि मुसलमान दब गए, हार गए, लेकिन दर हकीकत अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसमें फतह रखी थी, जीत रखी थी। फतेह मक्का का जो वाकया पेश आया, उससे पहले के हालात क्या थे? उससे पहले हुदैबिया में एक वाकया पेश आया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने प्यारे सहाबा के साथ हिजरत करके जब से मदीना गए, उसके बाद भी मुशरिकीन मक्का ने कभी चैन और सुकून से रहने नहीं दिया। मुशरिकीन बार बार आकर हमले करते थे। सन हिजरी 2 में गज़वे बदर, फिर 3 में गज़वे उहद, फिर उसके बाद सन हिजरी 5 में गज़वे अहज़ाब, और सन हिजरी 5 के बाद तो ऐसे हालात थे गज़वे अहज़ाब के वक्त से कि मुसलमानों के जितने भी दुश्मन थे सब खुलकर मैदान में आ गए। उधर से मुशरिकीन मक्का आए थे, मदीना में खैबर में जो यहूद थे वो आए थे, मदीना के अंदर बनु कुरैजा जो यहूदी कबीला था वो भी खुलकर सामने आ गया था, अंदर से मुनाफिकीन का मामला था। मुसलमान चारों तरफ से गिर गए थे
اور مشرکین جتنے بھی تھے اور اللہ کے نافرمان جتنے بھی تھے، مسلمانوں کے علاوہ جتنے، سب ایک ساتھ ہو گئے تھے، سب ایک ساتھ مل گئے تھے، صرف مسلمان تنہا رہ گئے تھے میدان میں۔ ایسے وقت میں اللہ رب العزت نے احزاب کے موقع پر غزوہ خندق، جس کو ہم کہتے ہیں، اسباب کے طور پر خندقیں کھودی گئیں، اللہ رب العزت کی طرف سے تیز ہوائیں چلائی گئیں اور مشرکین مکہ کو وہاں سے بھاگنا پڑا۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حکمت عملی طے کی کہ ہمارے دو بڑے بڑے دشمن ہیں، ایک یہود جو مدینہ میں ہیں اور ایک مشرکین مکہ۔ ان دو میں سے کسی ایک کے ساتھ اگر صلح ہو جائے تو پھر دوسرے کے ساتھ نمٹنا آسان ہو جائے گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ مکہ والوں کی طرف تھی۔ حضور یہ چاہتے تھے کہ کسی طرح مکہ والوں کا ہمارے ساتھ آنا جانا، اٹھنا بیٹھنا، ملنا جلنا ہو جائے تو ہم ان کے دلوں میں ایمان کی حرارت، ایمان کی چنگاری سلگانے میں کسی طرح کامیاب ہو جائیں، پھر یہودیوں سے نمٹنا ہمارے لیے آسان ہو جائے گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کی فکر میں رہتے تھے کہ کسی طرح مکہ والوں کے ساتھ امن کا معاہدہ ہو جائے۔ خیر، پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مکۃ المکرمہ کی طرف جانے کا ارادہ فرمایا۔ اس کے بہت سارے اسباب تھے۔ ایک تو یہ کہ آپ نے خواب دیکھا کہ حضور طواف کر رہے ہیں، عمرہ کر رہے ہیں، اور نبی کا خواب یہ بھی حکم الہی ہوتا ہے۔ حضور نے صحابہ کرام میں اعلان فرمایا کہ چلو مکہ جائیں گے، عمرہ کریں گے، طواف کریں گے۔ دوسرا ایک مقصد یہ بھی تھا کہ مکہ والوں سے معاہدہ کر لیا جائے امن کا، اور ان سے تعلقات کو مضبوط کیا جائے تاکہ ہم ان کو ایمان کی دعوت دے سکیں۔ اگر ان کے ساتھ امن کا معاہدہ ہو جاتا ہے تو یہاں یہودیوں کے ساتھ پھر نمٹنا آسان رہے گا۔ بہت ساری وجوہات تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے ساتھ مکہ مکرمہ جانے کے لیے روانہ ہوئے عمرہ کی نیت سے۔ ساتھ میں ہدی کے جانور بھی تھے جو ذبح کیے جاتے ہیں، اور تقریباً 1400 یا 1500 صحابہ کرام حضور کے ساتھ تھے۔ مکہ کے قریب پہنچ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جگہ ٹھہرنا مناسب سمجھا، جس کو حدیبیہ کہتے ہیں۔ وہاں سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آدمی بھیجنا شروع کیا، ایک کے بعد ایک۔ پہلے ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امن کا معاہدہ کرنے کے لیے بھیجا، تو مشرکین مکہ نے ان کی سواری کا جو جانور تھا اس کے پیر کاٹ لیے۔ وہ صحابی کسی طرح اپنی جان بچا کر واپس آئے۔ پھر اخیر میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا، کیونکہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تعلق بنو امیہ خاندان سے تھا، اور مکہ میں بنو امیہ کا جو خاندان تھا وہ بڑا سمجھا جاتا تھا، سردار سمجھا جاتا تھا، اور اسی کی اقتدار تھی، وہاں حکومت تھی۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ پیشکش لے کر مکہ والوں کے پاس گئے۔ مکہ والوں نے ان کی تو تعظیم کی، لیکن ان سے کہا کہ آپ چاہے تو عمرہ کر لیں، طواف کر لیں، لیکن مسلمانوں کو ہم آنے نہیں دیں گے۔ خیر، پھر ایک لمبی بحث چلی۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قید کر لیا گیا۔ ادھر مسلمانوں کو پتہ چلا اور یہ بات آئی کہ عثمان غنی شہید کر دیے گئے۔ مسلمانوں نے بیعت لی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے بیعت لی کہ ہم عثمان غنی کے خون کا بدلہ لیں گے۔ پھر حالات بدلنے لگے، دونوں طرف سے لوگ آنے جانے لگے معاہدے کے لیے۔ مکہ والوں پر بھی یہ بیعت کی وجہ سے کچھ رعب طاری ہو گیا مسلمانوں کا۔ پھر آخر کار دونوں گروہ، دونوں جماعتیں صلح پر آمدہ ہوئی، لیکن مکہ والوں نے، مشرکین مکہ نے صلح کی بہت کڑی اور سخت شرطیں رکھی کہ ہم صلح اسی وقت کریں گے جبکہ آپ ہماری شرطوں کو مانیں گے۔ اصل جو بات بتانا ہے یہ مقصود ہے کہ جو شرطیں رکھی گئی تھی وہ بالکل مسلمانوں کے خلاف تھی۔ ایک شرط یہ تھی کہ مکہ کا کوئی آدمی یعنی کوئی مشرک مسلمان ہو کر مدینہ بھاگ جاتا ہے تو مسلمان اس کو مکہ واپس لوٹا دیں گے، اور اگر مدینہ سے کوئی مسلمان نعوذ باللہ مرتد ہو کر مکہ واپس آتا ہے تو مکہ والے اس کو واپس نہیں لوٹائیں گے۔ عجیب و غریب شرط۔ ایسی کئی شرطیں تھی۔ جب یہ شرطیں لکھوانا شروع کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے،
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پہلے لکھا خط کے اوپر، حضرت علی لکھ رہے تھے، کاتب تھے، انہوں نے لکھا بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو پہلے مشرکین نے اعتراض کیا کہ بسم اللہ نہیں لکھی جائے گی معاہدے پر، بسمک اللہم جو ہم لکھ رہے ہیں وہی لکھو، بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں لکھا جائے گا، اس کو مٹایا گیا. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لکھو کہ یہ عہد نامہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے لکھوایا جاتا ہے. تو مشرکین نے اعتراض کیا کہ رسول اللہ کا لفظ ہمیں نہیں چاہیے، ہم اگر آپ کو رسول مان لیتے تو ہمارے درمیان لڑائی جھگڑا ہی کہاں تھا. حضور نے حضرت علی سے حکم فرمایا کہ علی رسول اللہ کا لفظ نکال دو. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے کہ حضور میں اپنی جان دے سکتا ہوں لیکن رسول اللہ کا لفظ نہیں مٹاؤں گا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرا حکم ہے محمد بن عبداللہ لکھ دو، کیونکہ میں محمد رسول اللہ بھی ہوں اور محمد بن عبداللہ بھی ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سمجھانے سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کچھ اطمینان نصیب ہوا. انہوں نے پھر رسول اللہ کا لفظ نکال کر محمد بن عبداللہ کا لفظ لکھا. خیر اتنی کوششیں کی گئی اور ایسی ایسی شرطیں رکھی گئی جو صحابہ کرام کو منظور نہیں تھی، لیکن حضور کی تعظیم اور حضور کے حکم کے آگے ہر ایک اپنا سر جھکائے ہوئے تھا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہو گئے، کہنے لگے کہ حضور کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ کیا اللہ ہمارے ساتھ نہیں ہے؟ اگر ہم حق پر ہیں، اللہ ہمارے ساتھ ہے، اللہ کی مدد ہمارے ساتھ ہے، تو ہم دب کر صلح کیوں کریں گے؟ لیکن اس صلح میں حکمتیں تھی. اگرچہ اس صلح میں ظاہر میں مسلمانوں کی شکست نظر آتی تھی، ہار نظر آتی تھی، لیکن اس میں فائدہ تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تسلی دی، ان کو خاموش کرایا اور یہ شرطیں طے پائی، اور شرط کے مطابق پھر مکہ والوں کا مدینہ آنا جانا شروع ہوا، مدینہ والوں کا مکہ آنا جانا شروع ہوا، ایک دوسرے کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا شروع ہوا. پھر مسلمانوں کے اخلاق دیکھ کر، ان کے معاملات کو دیکھ کر کئی لوگ مسلمان ہو گئے. اور یہ جو واقعہ پیش آیا حدیبیہ میں جو صلح کا، وہ سن ہجری 6 کا واقعہ، اس کے صرف 2 سال کے بعد مکہ فتح ہو گیا. جب حدیبیہ میں یہ شرطیں لکھی گئی، صحابہ کرام بہت رنجیدہ تھے، بہت غصے میں تھے، ان کو یہ شرطیں منظور نہیں تھی. حضور نے اچھا مکہ والوں نے ایک شرط یہ بھی کی تھی کہ اس سال تو ہم آپ کو عمرہ کرنے نہیں دیں گے، اگلے سال آئیں گے، اگلے سال آئیے اور 3 دن سے زیادہ آپ مکہ میں نہیں رہیں گے اور سوائے تلوار کے اور کوئی ہتھیار نہیں لائیں گے. تو اس سال بغیر عمرہ کے واپس لوٹنا صحابہ کرام کو بہت ناگوار گزرا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ معاہدہ طے ہو چکا، دستخط ہو چکی، احرام کھول دو اور سروں کے بال منڈا لو. صحابہ کرام اتنے رنجیدہ تھے کہ کوئی بھی اپنا سر مڈانے کے لیے تیار نہیں ہوا. حضور نے بار بار فرمایا، صحابہ کرام کی حالت عجیب سی تھی، کوئی تیار نہیں ہوا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خیمے میں واپس تشریف لائے. حضور بھی غمگین تھے صحابہ کرام کی حالت کو دیکھ کر. حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے مشورہ دیا کہ حضور آپ ایسا کیجئے کہ آپ پہلے خود اپنا سر منڈوا لیجئے ان کے سامنے، صحابہ کرام کے سامنے. چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم خیمے سے باہر تشریف لائے اور آپ نے پہلے اپنا سر منڈوایا. اس کو دیکھ کر صحابہ کرام نے بادل ناخواستہ یعنی نہ چاہتے ہوئے بھی پھر اپنے سر منڈوا لیے. حضور کی اتباع میں کتابوں میں لکھا ہے کہ ایسی حالت تھی صحابہ کرام کی سر منڈاتے وقت، کیونکہ عمرہ کرنا تھا، کعبے کی زیارت کرنی تھی، لیکن اس سے محروم کر دیے گئے، دبا دی گئی ان کی خواہشات کو، ان کے آرزوؤں کو. تو صحابہ کرام کی پوزیشن ایسی تھی کہ ایک دوسرے کے سروں کے بال اس طرح مونڈتے تھے ایسا لگتا تھا گویا چمڑی نکال لیں گے ایک دوسرے کی، ایسی پوزیشن تھی. خیر جب یہ دب کر صلح کر کے جب واپس لوٹ رہے تھے، راستے میں سورہ فتح نازل ہوئی، انا فتحنا لک فتحا مبینا، کہ ہم نے آپ کو کھلی جیت نصیب فرمائی. صحابہ کرام میں سے بعض تعجب کرنے لگے کہ کیسی کیسی شرطیں مان کر ہم نے، کس طرح دب کر ہم نے صلح کی ہے، اور ہم سے کہا جا رہا ہے کہ ہم کو کھلی فتح ملی، کھلی جیت ملی، ہم جیت گئے، ہم تو ہار کے آئے ہیں. پھر صحابہ کرام نے دیکھا کہ صرف 2 سال کی مدت میں وہی مکہ المکرمہ جس میں عمرہ کے لیے بھی مسلمانوں کو داخل نہیں داخل ہونے دیا گیا تھا، وہاں مسلمان پوری شان و شوکت کے ساتھ داخل ہوئے اور مشرکین مکہ کے سر
मुसलमानों की तलवारों के सामने झुके हुए थे। तो मेरे भाइयों, इस वाक़े में हमारे लिए बहुत ज्यादा सबक है, इबरत है कि हालात तो बदलते रहते हैं, हम कभी मायूस न हो, अपनी कोशिशों में लगातार लगे रहें। अल्लाह रब्बुल इज्जत जिसने मक्का फतह करवाया था, जिसने रूमियों को ईरानियों पर फतह नसीब फरमाई थी, जैसे वो उनका रब था, अल्लाह था, आज के मुसलमानों का वही रब है, वही अल्लाह है। हम कमजोर हो गए अपने गुनाहों की वजह से, लेकिन अल्लाह कमजोर नहीं हुआ। वो जैसे पहले ताकतवर था, आज भी ताकतवर है। हमें इस वक्त क्या करना चाहिए आगे? तो एक बात याद रखिए, तकदीर में जो होना लिखा जा चुका वो होकर रहता है। हमारी तकदीरें लिखी जा चुकी, फैसले हो चुके, कलम खुश्क हो चुके। अब इस बात पर हम ज्यादा गमगीन न हो, मायूस न हो, अपने आप को तन्हा महसूस न करे, ऐसा महसूस न करे कि मैं सब तरफ से घिर गया हूं, हमारा कोई नहीं है, हम बेसहारा है। ऐसे ख्यालात को अपने दिलो दिमाग से निकाल दें, खुश रहें, हर हाल में अल्लाह का शुक्रिया अदा करने वाले बने और अपने आप को हौसलों से भरपूर करें। और एक बात याद रखें, अल्लाह रब्बुल इज्जत के हर फैसले में खैर होती है। आज जबकि मंदिर की तामीर के लिए बुनियाद रखी जा रही है, बहुत सारे हमारे जो आस्तीन के सांप थे वो खुलकर मैदान में आ गए। अब तक तो ये होता था कि हम अपने दोस्त और दुश्मन को पहचान नहीं पाते थे, लेकिन आज हम दोस्त और दुश्मन को अच्छी तरह पहचान सकते हैं कि कौन हमारा दोस्त था, कौन हमारा दुश्मन था। अब मैदान साफ है, आस्तीन के सांप खुल के सामने आ चुके हैं। तो इंशाअल्लाह आइंदा एक ईमान वाला इस मुल्क में फूक फूक कर कदम रखेगा। मुसलमान की शान नहीं है कि एक ही सुराग से बार बार दसा जावे। एक सुराग से एक मर्तबा 10 लिया गया, फिर दूसरी मर्तबा वहां से धोखा नहीं खाएगा। सेक्युलरिज्म का नारा देने वाली पार्टियां आज मंदिर बनने पर, बुनियाद रखे जाने पर मुबारकबादी दे रही है, खुलकर सामने आ रहे हैं और हर एक ये बताने की कोशिश कर रहा है कि गोया मंदिर हम बनवा रहे हैं, मंदिर बनवाने का काम हमने किया है। तो सियासी एतबार से मुसलमानों के बेदार होने का वक्त है। हमारे मुसलमान अब इंशाअल्लाह किसी बहरूपिये की बातों में फंसेंगे नहीं। दोस्त और दुश्मन की तमीज अब हमारे मुसलमान भाइयों को हो चुकी है। अब हमें आगे क्या करना है वो वक्त के उलमा हमें बताएंगे। इंशाअल्लाह उसके मुताबिक हम उस पर अमल करेंगे इंशाअल्लाह ताला। दूसरी एक बात यह है कि इंशाअल्लाह इनका जो भरम है कि मंदिर के बन जाने से सब मुश्किलात हल हो जाएंगी, बीमारियां दूर हो जाएगी, इकोनॉमी की हालत जो बद से बदतर हो गई है वो ठीक हो जाएगी, गरीबी दूर हो जाएगी, बेरोजगारी दूर हो जाएगी, इंशाअल्लाह ताला ये भरम भी उनका बहुत थोड़े से वक्त में टूट जाएगा। अब तक तो लोगों को बेवकूफ बनाया जा रहा था कि जैसे मंदिर की तामीर हो जाएगी सब हालात दुरुस्त हो जाएंगे। इंशाअल्लाह ये भरम भी अनकरीब उनका टूटने वाला है। जिस तरीके से नोटबंदी के वक्त कहा गया था कि सिर्फ 50 दिन की मोहलत दे दो, फिर आप जिस चौराहे पर चाहे मुझे फांसी पर लटका देना, ये हमारे वडा प्रधान के अल्फाज थे उस वक्त। लेकिन नोटबंदी के भी कई साल हो गए, जो मुसीबतें पहले थी वही आज भी है, गरीबी भी आज है, भ्रष्टाचार भी आज है, करप्शन भी आज है, कोई फायदा नहीं हुआ। फिर जीएसटी के जरिए लोगों को वर्गलाया गया, बेवकूफ बनाया गया कि इसके जरिए सब मुश्किलात हल हो जाएगी। वो मुश्किलात भी अपनी जगह पर बाकी है, बल्कि बढ़ रही है। और इन सब नौटंकियों के बीच हमारे बहुत सारे गैर मुस्लिम भाई जो अक्ल सलीम रखते हैं, अच्छी समझ रखते हैं, दानिशमंद है, बात को ठंडे कलेजे सुनते और समझने की कोशिश करते हैं, उनके दिमाग में भी ये बात आ गई कि ये लोग सिवाय बेवकूफ बनाने के और कुछ नहीं कर सकते। तो इंशाल्लाह ये भरम भी उनका टूट जाएगा। ये भी इस मुल्क की आवाम देख लेगी कि मंदिर की तामीर हो जाने के बाद मसले कैसे हल होते हैं। आज तक तो नहीं हुए, इंशाल्लाह ये भरम भी बहुत जल्दी टूट जाएगा। जब ये भरम भी टूट जाएगा तो फिर मुसलमानों के पास बहुत अच्छा मौका होगा कि हम उनको सीधे रास्ते की दावत दें, हमारे गैर मुस्लिम भाइयों के सामने ईमान की दावत पेश करें। एक बात याद रख लीजिए कि दुनिया में किसी का जीत जाना ये उसके हक पर होने की दलील नहीं है, और किसी का हार जाना
یہ اس کے ناحق ہونے کی دلیل نہیں ہے. ہار جیت یہ سب اللہ رب العزت کے ہاتھ میں ہے، اور تقدیر اس کا فیصلہ کب سے کر چکی ہے، ہمارے دنیا میں آنے سے پہلے فیصلے ہو چکے ہیں. تو کسی کی جیت اور کسی کی ہار اس کے حق پر اور ناحق پر ہونے کا فیصلہ نہیں کرے گی. لیکن اب ہمارے پاس میدان ہے، موقع ہے، ہم اپنے آپ کو حوصلوں سے بھرپور کریں. ہم یہ تہیہ کریں، عزم کریں کہ ہم انشاءاللہ اب ہمارے بھائیوں کے پاس دین کی دعوت پیش کریں گے. ایک ایمان والا کبھی مایوس نہیں ہوتا ہے. ابھی تھوڑے دنوں پہلے کی بات ہے، آپ نے واٹس ایپ کے ذریعے، انٹرنیٹ کے ذریعے خبر سنی ہوگی کہ ڈاکٹر ضیاء الرحمان اعظمی صاحب، ان کا انتقال ہو گیا مدینہ منورہ میں. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ ڈاکٹر ضیاء الرحمان صاحب جو تھے ان کی پیدائش برہمن گھرانے میں ہوئی تھی، اور یہ خود غیر مسلم تھے، برہمن تھے. لیکن اللہ رب العزت نے ان کے ایمان کی دولت سے نوازا. پھر انہوں نے صحیح حدیثوں کو جمع کیا، مدینہ یونیورسٹی میں تعلیم حاصل کی، اور ان کا انتقال مدینہ منورہ میں ہوا، اور پھر وہ دفن بھی ہوئے جنت البقیع میں. ایک برہمن اپنا مذہب چھوڑ کر مسلمان بھی ہوتا ہے اور مدینہ میں جا کے دفن بھی ہوتا ہے. اس لیے میرے بھائیوں، آج کے حالات سے پریشان نہ ہو، اللہ رب العزت سے توبہ اور استغفار کریں، اپنے گناہوں کی معافی مانگیں، اور آئندہ کے لیے لائحہ عمل، مستقبل کی پلاننگ تیار کریں کہ اب ہم کسی پارٹی کے بیوقوف بنانے سے بیوقوف نہیں بنیں گے. انشاءاللہ ہم اپنے آپ کو تلاش کریں گے، اس ملک میں اپنا وجود تلاش کریں گے، اپنی حاضری کا احساس دلائیں گے انشاءاللہ تعالی، اور ہم اپنا حق لیں گے انشاءاللہ تعالی. بابری مسجد کو شہید کیا گیا، مندر بنایا جائے گا اس پر، لیکن ایک وقت وہ بھی آئے گا کہ جب اس پر پھر سے انشاءاللہ تعالی مسجد بنے گی. اس بات سے ہم مایوس نہیں ہوں گے آج کے حالات کو دیکھ کر. ابھی تھوڑے دنوں پہلے آپ نے سنا ہوگا کہ ترکی میں آیا صوفیہ، جس کو میوزیم گھوشت کیا گیا تھا، میوزیم ڈکلیئر کیا گیا تھا، وہ 86 سالوں کے بعد پھر سے مسجد میں بدل دیا گیا. جس وقت اس کو میوزیم ڈکلیئر کیا گیا تھا، اس وقت کسی نے سوچا بھی نہیں ہوگا کہ اتنی تھوڑی سی مدت میں پھر سے مسجد بنائی جائے گی. لیکن اللہ رب العزت کے فیصلے عطل ہے، ہر چیز کا ایک وقت ہوتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جب نبوت دی گئی، اس وقت بھی کعبہ کے اندر 360 بت موجود تھے. حضور نے ڈائریکٹ ان بتوں کو توڑنے کی کوشش نہیں کی. حضور نے سب سے پہلا مشن یہ نہیں بنایا، یہ طے نہیں کیا کہ سب سے پہلے کعبہ میں سے مورتیوں کو نکال دے، بلکہ کہنے کا مطلب یہ کہ مندر کی نہیں، مندر والوں کی فکر پہلے کریں. حضور نے بتوں کی پہلے فکر نہیں کی، بلکہ بتوں کے پوجنے والوں کی فکر کی. حضور نے مکہ والوں پر محنت کی. حضور کا ارادہ یہ تھا کہ اگر یہ مکہ والے ایمان لے آتے ہیں تو مورتیاں اپنے ہاتھوں سے نکال دیں گے، اور ایسا ہی ہوا. پھر بتوں کو توڑا گیا اور کعبہ کو بتوں کی گندگی سے پاک کیا گیا. بس ہمیں بھی اسی بات کی ضرورت ہے کہ ہم بھی مندر کی فکر نہ کریں، مندر والوں کی فکر کریں. انشاءاللہ تعالی اگر ان تک ہم صحیح دین، صحیح معنی میں پہنچانے میں کامیاب ہو گئے تو باقی کا کام انشاءاللہ بہت آسان ہو جائے گا. بہت ساری مثالیں ہیں جس میں بدلاؤ آئے تھوڑے دنوں میں. ڈاکٹر ضیاء الرحمان صاحب برہمن سے مسلمان بنے، مدینہ میں دفن ہوئے. آیا صوفیہ میوزیم سے مسجد بن گیا. انشاءاللہ تعالی مسجد اقصی پر بھی ہمارا قبضہ ہوگا، اور انشاءاللہ تعالی ایسی تو کئی جگہوں پر اللہ رب العزت کا نام لینے کے لیے مسجد تعمیر کی جائے گی. لیکن اس سے پہلے ضرورت ہے کہ مسلمان اپنے حالات کا جائزہ لیں، اپنی پوزیشن کو بدلیں. اللہ رب العزت کسی قوم کی پوزیشن کو اس وقت تک نہیں بدلتے ہیں جب تک کہ قوم خود اپنا نصیب، اپنی تقدیر بدلنا نہ چاہے. اب بیداری کا وقت ہے. امت کا ہر نوجوان، ہر بوڑھا اور ہر بچہ عملی دعوت بن جائے. لوگوں کے لیے چلتے پھرتے دین کی دعوت پیش کریں، اخلاق سے لوگوں کے ساتھ پیش آئیں. اور ایک بات یاد رکھیں، حوصلہ نہ ہاریں، مایوس نہ ہو. ہمارے چہرے اترے سے نظر نہ آئیں. یاد رکھنا، باطل کی جو خوشیاں ہیں وہ زیادہ دیر تک ٹکنے والی نہیں ہے انشاءاللہ تعالی. اصل خوشی آخرت کی خوشی ہے، اصل زندگی آخرت کی زندگی ہے. اس لیے پوری بات کا خلاصہ یہ کہ آج چاہے مسجد کی جگہ پر مندر کی بنیاد رکھی جا رہی ہے، اس سے ہم غمگین تو ہے،
اور ہمارا غمگین ہونا ہمارے ایمان کی دلیل ہے، نشانی ہے کہ ہمارے دلوں میں ایمان ہے، اسی لیے آج ہم غمگین ہیں۔ لیکن غمگین تو ہے، لیکن ہم مایوس کبھی نہیں ہوں گے انشاءاللہ تعالی، بلکہ ایک حوصلے مند، حوصلوں سے بھرپور قوم بنیں گے انشاءاللہ تعالی۔ ہنستے کھلکھلاتے چہروں کے ساتھ ہم سب کے پاس جائیں گے، دین کی دعوت دیں گے، عملی طور پر، زبان کے طور پر، قولی طور پر، ہر اعتبار سے انشاءاللہ دین کی دعوت دینے والے بنیں گے۔ دوسری بات کہ اب ہم آگے ہر قدم پھونک پھونک کر رکھیں گے۔ آج تک جن پارٹیوں نے، جیسے کانگریس نے ہمیں الو بنایا، آئندہ انشاءاللہ ہم الو نہیں بنیں گے ان کے ہاتھ، بیوقوف نہیں بنیں گے انشاءاللہ تعالی۔ ہم اپنا وجود ثابت کریں گے، اپنے آپ کو ڈھونڈیں گے، تلاش کریں گے، اور ہم اپنا لوہا منوائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اور جیسے ہم قربانی ابھی ہم نے کی 2-3 دن پر، اس میں پڑھے تھے ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین۔ اللہ کرے یہ جذبہ اس امت کے ہر فرد میں پیدا ہو جائے کہ ہم ایسے ہو جائے کہ ہمارا جینا، ہمارا مرنا، ہماری نماز، ہمارا سب کچھ للہ رب العالمین، اللہ رب العزت کے لیے ہو جائے، تو پھر انشاءاللہ حالات بدلیں گے اور بہت جلد بدلیں گے۔ تو پوری بات کا خلاصہ یہ، مایوس نہ ہو، مایوسی کو دور کریں، حوصلے مند رہیں، خوش و خرم رہیں، تر و تازہ رہیں، ہنستے چہرے کے ساتھ لوگوں سے ملے جلیں، باہر گھومے پھریں، گھروں میں اپنے آپ کو بند نہ کر دیں، اپنے آپ کو قیدی محسوس نہ کریں، اکیلا محسوس نہ کریں۔ اللہ ہمارے ساتھ ہے، توبہ اور استغفار کریں، آئندہ کے لیے کوئی لائحہ عمل طے کریں، علماء سے جڑیں، اور ان کی جو گائیڈ لائن ہے ان کی طرف سے اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ اور خاص بات یہ ہے کہ دین کو بلند کرنے کے لیے، اسلام کو بلند کرنے کے لیے، اعلاء کلمت اللہ کے لیے، اللہ کے بول کو بالا کرنے کے لیے اپنے مقاصد کو چھوڑنے والے بنے، اپنے فائدوں کو چھوڑنے والے بنے، خود غرض نہ بنے، اسلام کے لیے جینا اور اسلام کے لیے مرنا سیکھیں۔ اللہ رب العزت ان کہی سنی باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے اور مسلمانوں کے مستقبل کو اس ملک میں روشن بنائے۔ اللہ تعالی ہر قدم پر ہماری مدد فرمائے، کہیں سنی باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العزت مسلمانوں کو صبر جمیل کی دولت سے مالا مال فرمائے، امت کے بیماروں کو شفا کلی عطا فرمائے، پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرمائے، خود غرضی کو دور فرمائے، دوسروں کے لیے جینے مرنے کا جذبہ پیدا فرمائے، اسلام کا بول بالا کرنے، اسلام کا جھنڈا بلند کرنے کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر دینے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔